सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान, मा मिन अय्यामिन अल अमलु सालिहु फीहा अहब्बु इलल्लाहि मिन हादिहि अय्याम। कोई दिन नहीं है कि जिसका नेक अमल करना अल्लाह के यहाँ 10 अय्याम से बढ़कर महबूब। यानी आम दिनों में नेकी की जाए वो भी अल्लाह को बड़ी प्यारी है, लेकिन आम दिन निस्बत हिज्जा यानी अशरा जुल्हिज्जा जो है, जुल्हिज्जा के जो पहले 10 दिन हैं किया अल्लाह के यहाँ बड़ी महबूब हैं। और आगे एक रिवायत में है वल अमलु हिन्ना युदाअफु सबउ मियाति दिअफिन, में नेकी का सवाब 700 गुना बढ़ा दिया जाता। सुभान अल्लाह। इन 10 नेकियां की सके तो दिन रोजे रखी। 10 जुल्हिज्जा को ईद वाले दिन रोजा नहीं रख सकते कि बल्कि 10, 11, 12, 13 4 दिन और फिर ईद उल फितर 5 दिन पूरे साल में रोजा रखना जायज नहीं। सुभान अल्लाह। उलमा कहते हैं 4 दिन है ना बकरा रोजा ना रखो, ये अल्लाह की तरफ से तुम्हारी दावत है। आप खुश नसीब हो, आपके साथ वालिदैन हैं। अरे माँ बाप हाथ उठाए तूफान टल जाते हैं, बलाएं टल जाती हैं, बड़े बड़े पहाड़ रास्ते से हट जाते हैं। कितनी मुश्किलें आपके साथ, कितनी परेशानियां, क्यों नहीं बैठते माँ बाप के कदमों में, क्यों नहीं कहते उनको हाथ उठाओ, पूछो उनसे जिनके माँ बाप चले गए। मुश्किल सर पे आती है, बंदे को याद आता है माँ होती तो दुआ करवाता, वालिद होता तो मैं उससे दुआ करवाता। अरे आज तुम्हारे पास तुम्हारे माँ बाप हैं, बैठो उनके कदमों में, करो करवाओ दुआएं, तुम्हारे मुश्किलें कैसे आसान होंगी। हजरत मूसा अला नबीना वालेस्सलाम एक बार चलते चलते आपको कुछ थकावट महसूस हुई, आपने अल्लाह पाक की तरफ आप चाह रहे थे कि सफर आसान हो जाए, अल्लाह पाक ने वही भेजी, ऐ मूसा करीब एक पहाड़ है वहां तशरीफ ले जाइए, उस गार में एक शख्स होगा वो आपके लिए सवारी का इंतजाम कर देगा। हजरत मूसा अल्लाह के नबी हैं, कलीमुल्लाह हैं, अल्लाह चाहता तो हवा के जरिए आपको सफर करवा देता, खुद सवारी का इंतजाम फरमा देता। आपको एक बंदे के पास क्यों भेजा? आप गार में जाते हैं, उस शख्स के पास जाकर कैसी गए तो उस शख्स ने अभी आपको पहचानता भी नहीं था। आपने फरमाया मुझे सवारी चाहिए, उस शख्स ने फौरन बादल को हुक्म दिया, ऐ बादल नीचे आओ। बादल नीचे आया और आपने फरमाया उस बादल को शख्स ने हुक्म दिया कि इनको उनकी मंजिल तक पहुंचा दो। सुभान अल्लाह। हजरत मूसा उस बादल पर सवार हुए और हजरत मूसा हैरान हुए और जनाब वो सफर कंप्लीट हो गया। आपने अल्लाह की बारगाह में अर्ज की, मौला ये बंदा कौन है जिसकी दुआ से बादल नीचे आया, बादल ने मुझे मंजिल तक पहुंचा दिया। सुनिए अल्लाह की बारगाह से इरशाद हुआ, ऐ मूसा ये अपनी माँ का फरमाबरदार, इसने अपनी माँ की बड़ी खिदमत की है। जब आखिरी वक्त आया ना तो इसकी माँ ने इसको दुआ दी थी, बेटा मैं तुमसे राजी हूँ, अल्लाह पाक भी तुमसे राजी हो। अल्लाह फरमाता है मूसा मैं इससे राजी हो गया हूँ। अल्लाह ने फरमाया मूसा मैं इससे राजी हूँ। अब अगर ये बंदा दुआ करे कि या अल्लाह सुर्ख पहाड़ को सिया कर दे या सिया को सुर्ख बना दे, ऐ मूसा मैं अब इसकी ये दुआ भी कबूल कर लूंगा। माँ राजी थी ना, रब भी राजी हो गया, और जब रब राजी हो गया फिर तुम्हारे काम सीधे हो जाने। जिसको देखो कोई बीमार है, कोई कर्जे में है, कोई टेंशन में है, कोई प्रॉब्लम में है, हर तरफ दौड़े हो दुआएं करवाने। अरे माँ घर में बैठी है उसकी दुआ ले लो ना, वालिद घर में है जाओ ना उसके पास, पैर दबाइए उनकी खिदमत कीजिए, माफी पहले तो मांगिए उनसे। कितनी बुलंद आवाज में बातें की है, कितना झाड़ा है अपने माँ बाप को, कितना बुरा भला कहते हो। दोस्तों के लिए टाइम है, वालिद के लिए टाइम नहीं है। खुदा की कसम सवाब का अंबार है तुम्हारे घर में। हदीस पाक के अल्फाज हैं, जो बेटा जो औलाद अपने माँ बाप को मोहब्बत की निगाह से देखे, हदीस पाक का मजमून है, नबी पाक फरमाते हैं जो औलाद अपने माँ बाप को मोहब्बत की निगाह से देखे अल्लाह मकबूल हज का सवाब अता फरमाता है। अल्लाह अकबर। सहाबी रसूल ने पूछा व इन नज़रा कुल्ल यौमिन मिअता मर्रतिन, या रसूल अल्लाह कोई 100 बार दिन में देख ले। अरे माँ बाप तो घर में है ना, जितनी बार चाहे देखें। अल्लाह अकबर। नबी पाक ने क्या फरमाया, अल्लाह अकबर व अतयब, अल्लाह बहुत बड़ा और पाक है, यानी कोई 100 बार देखे अल्लाह 100 हज का सवाब अता फरमाता। तुम्हारे घर में इतना बड़ा सवाब मौजूद है, अब मुझे बताओ देखने पर हज का सवाब है, पैर दबाने पर कितना सवाब होगा, व्हील चेयर चलाने पर कितना सवाब होगा, उनके लिए दवाई लाने पर कितना सवाब होगा, माँ और अब्बू के लिए उनके मनपसंद कभी बाहर से खाना लाने का कितना सवाब होगा, रात को उनकी पुकार पर खड़े होकर लब्बैक कहने का कितना सवाब होगा। जरा सोचो तो सही, वो बेटियां जो माँ की खिदमत नहीं कर रही, अरे यही बूढ़े माँ बाप हैं जिन्होंने हमारी गंदगियां साफ की हैं, यही वो बूढ़े माँ बाप हैं जिन्होंने उंगली पकड़कर हमें चलाया है। आज इनको चलने की जरूरत है, तुम दूर जा रहे हो, आज उनको तुम्हारी जरूरत है, तुम्हारे पास टाइम नहीं है। वो कहते हैं ना कि 2 माँ बाप मिलकर 11-11, 10-10 बच्चे संभाल लेते हैं, 11 बच्चों से मिलकर 2 माँ बाप नहीं संभाले जा। खुदा के वास्ते ये मत करो, ये तुम्हारे लिए बहुत बड़ी नेकी है। अल्लाह तड़प रहे थे हाजरी मदीना के लिए,
अपने साहबजादे और अपने भाई को हरमैन तय्यबैन के लिए रवाना किया, मगर दिल बेचैन था। मगर एक बार जब पहली बार हाजिरी देकर आए थे तो वालिदा ने अब कहा था कि अब आपने दोबारा नफली हज को नहीं जाना है, मेरे पास ही रहना है। और याद रहे कि नफली हज करने का शरई मामला भी ये है कि माँ बाप की इजाजत के बगैर या बीवी जो है वो शोहर की इजाजत के बगैर नफली हज के लिए नहीं जा सकती। अब आला हजरत से ज्यादा बड़ा आलिम कौन होगा? आप ये जानते थे कि माँ की इजाजत के बगैर कैसे मदीने जाऊं, मगर दिल तड़प रहा था, हज पर जाना था, मदीने जाना था। अब हुआ ये कि आला हजरत ने कमाल का अंदाज इख्तियार किया कि जब माँ के कमरे में दाखिल हुए तो वालिदा आराम फरमा रही। आला हजरत ने जाकर कदमों पर बोसा दिया। माँ आपसे प्यार बड़ा करती थी। वो कहने लगी खैरियत तो है, कैसे आना हुआ? कुछ थोड़ा सा उनको फील हुआ कि देयर इज समथिंग स्पेशल, कोई बड़ी बात है। तो आला हजरत ने कहा कि हुजूर हज की इजाजत अता फरमा दीजिए। और माँ ने एक लफ्ज में कैसे इजाजत अता फरमाई, फरमाया खुदा हाफिज। वाह वाह वाह। बस और क्या दीवाने को चाहिए था, माँ की इजाजत मिल गई। दिल तो पहले ही तड़प रहा था। अब सैयदी आला हजरत इमाम अहले सुन्नत जो है वो झूमते हुए तड़पते हुए इश्क मस्ती के आलम में सफर पर रवाना हुए। और हज तो किया मगर दिल की तमन्ना ये थी, उनके तुफैल हज भी खुदा ने करा दिए, उनके तुफैल हज भी खुदा ने करा दिए, असले मुराद हाजरी उस पाक दर के। मदीने पहुंचे तो दिल में तमन्ना ये थी कि नबी पाक अलैहि सलाम का सर की आंखों से, जागती आंखों से दीदार करना है। दुरूद पाक पढ़ते रहे, सुनहरी जालियों के सामने खड़े होकर आंसू बहाते रहे, अश्क बहाते रहे। मगर कभी कभी कहते ना, आशिक को आजमाया जाता है, किसी को देकर आजमाया जाता है, किसी को रोक के आजमाया जाता है, किसी को बुला के आजमाया जाता है, किसी को रोक के आजमाया जाता है, किसी को फैज़े बिलाली मिलता है, किसी को फैज़े उवैसी मिलता है। तो बहरहाल सारी रात दुरूद पाक, आंसू हैं, इल्तिजाएं हैं, मगर दीदार ना हुआ। मगर आला हजरत को अर्ज करने का सलीका आता है। क्या कमाल का कसीदा लिखा। सैयदी आला हजरत लिखते हैं, वो सुए लालाजार फिरते हैं, तेरे दिन ए बहार फिरते हैं, हर चरागे मजार पर कुदसी कैसे परवाना वार फिरते हैं। वाह वाह वाह। उस गली का गदा हूँ मैं जिसमें मांगते ताजदार फिरते हैं। हाय गाफिल वो क्या जगह है जहाँ 5 जाते हैं 4 फिरते हैं। लिखते लिखते अब आखिर में मक्ते में ऐसी इंकिसारी की, ऐसी तड़प कर इल्तिजा की कि कोई क्यों पूछे तेरी बात रजा, तुझसे कुत्ते 1000 फिरते हैं। यानी अपनी कम मायगी का इजहार, आजजी का इजहार नबी पाक की बारगाह में किया। और नाजरीन आपको जानकर खुशी होगी कि फिर उस आशिक को नवाजा गया। तो कैसा नवाजा गया कि नबी पाक अलैहि सलाम ने आला हजरत को बेदारी के आलम में अपना दीदार अता फरमाया। ख्वाब में तो दीदार होता है, वो भी बड़ी करम नवाजी है, मगर सैयदी आला हजरत ने जागती आंखों से सरकार दो आलम अलैहि सलाम का दीदार किया। और अपने एक और कलाम में उस दीदार का जिक्र किस तरह किया, याद में जिसकी नहीं होशे तनो जा हम, याद में जिसकी नहीं होश तनो जा हमको, फिर दिखा दे वो रुख ए महरे फरोजा हमको। तो क्या बात है, कुछ लोग इस अंदाज से जाते हैं, इस तड़प के साथ जाते हैं। दुनिया भर से हाजी मक्के मदीने जा रहे हैं, जरूर जाइए मगर अदब के साथ जाइए, रिक्कते कल्बी के साथ जाइए। नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का फरमाने आलीशान है, हाजी अपने घर वालों में से 400 की शफाअत करेगा और गुनाहों से ऐसा निकल जाएगा जैसे उस दिन की माँ के पेट से पैदा हुआ हो। अल्लाह अकबर। मेरे आका फरमाते हैं हाजी की मगफिरत हो जाती है, और हाजी जिसके लिए इस्तगफार करे उसके लिए भी मगफिरत है। हाजी की तो मगफिरत है, हाजी जिसके लिए इस्तगफार करे उसकी भी मगफिरत हो जाती है। मेरे आका मदीने वाले मुस्तफा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, देखो हज पर जाना तो मगफिरत वाला है, जो इस सफर में दुनिया से चला जाए उसके बारे में मेरे आका क्या फरमाते हैं, जो हज या उम्रे के लिए निकला
اور راستے میں مر گیا اس کی پیشی نہیں ہوگی نہ حساب ہوگا اور اس سے کہا جائے گا ادخل الجنہ یعنی تو جنت میں داخل ہو جا. یعنی یہ کیسا سفر ہے کہ وہاں پہنچے تو مغفرت ہے, اس سفر میں اگر دنیا سے چلے جائیں تو جنت کا وعدہ ہے. اور یہ تو حج کی بات ہے, جب مدینے جاتے ہیں تو سبحان اللہ سرور کائنات صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا فرمان, میرے آقا فرماتے من زار قبری وجبت لہ شفاعتی, جس نے میرے روضے کی زیارت کی اس پر میری شفاعت واجب ہو گئی. تو اے میرے پیارے اسلامی بھائیوں, اس سفر کی ہمیشہ تڑپ ہونی چاہیے. اور یاد رہے ایک طویل روایت کا خلاصہ یہ ہے کہ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کعبے کی تعمیر کی تھی تو اللہ کریم نے فرمایا اے ابراہیم لوگوں کو حج کے لیے بلاؤ. تو آپ نے کہا کہ مولا میں آواز لگاؤں گا, آواز باقی دنیا والوں تک کیسے پہنچے گی, کیونکہ اس وقت تو مکہ پاک میں کوئی آبادی نہیں تھی. مگر آپ کو حکم دیا گیا ابراہیم تمہارا کام آواز لگانا ہے, ہمارا کام پہنچانا ہے. حضرت ابراہیم جبل ابو قبیس جو بالکل حرم پاک کے ساتھ آج بھی پہاڑ موجود ہے وہاں پر کھڑے ہوتے ہیں اور لوگوں کو حج کے لیے بلاتے ہیں. سبحان اللہ, اس آواز کو پوری دنیا میں اللہ کریم کی رحمت سے پہنچایا جاتا ہے. صرف دنیا میں موجود لوگوں نے نہیں بلکہ جو ماں کی پیٹ میں بچے تھے, باپوں کی پشت میں آنے والی اولاد تھی, ان سب نے اس آواز کو سنا, عالم ارواح میں روحوں نے سنا. اور اس وقت کچھ خوش نصیبوں نے جواب دیا لبیک اللہم لبیک. علماء فرماتے ہیں روایتوں کا مضمون ہے کہ اس وقت جن لوگوں نے حضرت ابراہیم کی اس پکار پر ایک بار لبیک کہا تھا وہ ایک حج کرے گا, جس کی روح نے 2 بار لبیک کہا تھا 2 حج کرے گا, جس کی روح نے جتنی بار لبیک کہا تھا وہ اتنی بار حج کرے گا. اے خوش نصیب حاجیوں تمہیں مبارک ہو جنہوں نے حج کر لیا, جو حج کو جا رہے ہیں. اللہ یہ سفر خیر و عافیت سے آپ کو نصیب فرمائے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہم اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ ہماری روح نے ہزاروں سال پہلے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اس آواز پر لبیک کہا تھا. اللہ کریم ہم سب کو یہ سفر نصیب فرمائے. سنیے یہ کیسا سفر ہے کہ حضرت جناب رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ داؤد علیہ السلام نے عرض کی اے اللہ عز و جل جب تیرے بندے تیرے گھر کی زیارت کو آئیں تو انہیں کیا عطا فرمائے گا. فرمایا زائر کا اس پر حق ہے جس کی زیارت کو جائے. یعنی بندہ جس کی زیارت کو جاتا ہے نا, وہ جس کی زیارت کرنے جا رہا ہے اس کا کچھ حق ہوتا ہے آنے والے کے لیے. فرمایا ان کا مجھ پر یہ حق ہے کہ دنیا میں انہیں عافیت دوں گا اور جب مجھ سے ملیں گے ان کی مغفرت کر دوں گا. اے حاجیوں تم کتنے خوش نصیب ہو. سبحان اللہ, روایتوں میں آتا ہے کہ عرفہ کے دن وقوف کرنے کا حال یہ ہے کہ اللہ عز و جل آسمان دنیا, سبحان اللہ, روایتوں میں آتا ہے کہ عرفہ کے دن وقوف کرنے کا حال یہ ہے کہ اللہ عز و جل آسمان دنیا کی طرف خاص تجلی فرماتا ہے اور تمہارے ساتھ یعنی ان حاجیوں کے ساتھ ملائکہ پر مباحات فرماتا ہے. ملائکہ کے سامنے گویا فخر کا اظہار فرماتا ہے. فرماتا ہے میرے بندے دور دور سے پراگندہ سر میری رحمت کے امیدوار بن کر حاضر ہوئے. اگر تمہارے گناہ ریتے کی گنتی اور بارش کے قطروں اور سمندر کے جھاگ کے برابر ہو تو میں سب کو بخش دوں گا. میرے بندوں واپس جاؤ, تمہاری مغفرت ہو گئی اور اس کی جس کی تم شفاعت کرو. یعنی عرفات کے دن جو رحمتیں نازل ہوتی ہیں, اللہ اکبر, اللہ فرشتوں کے سامنے حاجیوں پر مباحات یعنی فخر کا اظہار فرماتا ہے. فرشتوں دیکھو میرے بندے کدھر سے آئے ہیں, دور دور سے آئے ہیں, ان کے لباس بھی میلے ہو گئے, ان کے بال بھی پراگندہ ہو گئے. اللہ اکبر, یہ کمال کا دن ہے, یہ رحمتوں کے نزول کا دن ہے. حج کا سب سے اہم دن یوم عرفہ جس کو کہا جاتا ہے, یہ خاص رحمتوں کے نزول کا دن ہے. اللہ وہ دن ہمیں عرفات میں احرام کی حالت میں گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. سنو کیسی حاجیوں پر رحمتیں نازل ہوتی ہیں. سیدنا ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے, نبی رحمت شفیع امت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا بیت الحرام کا حج کرنے والوں پر ہر روز اللہ عز و جل 120 رحمتیں نازل فرماتا ہے. 60 طواف کرنے والوں کے لیے
40 نماز پڑھنے والوں کے لیے اور 20 نظر کرنے والوں کے لیے. جو حج کرنے کے جاتے ہیں نا, حاجیوں کو مبارک ہو کہ اگر کوئی صرف کعبے کے سامنے بیٹھ کر کعبے کو دیکھ بھی رہا ہے, دیدار بھی کر رہا ہے, تو اسے اس وقت 20 رحمتیں ان کے لیے نازل ہو رہی ہیں. پھر ہم کیوں نہ کہیں کعبے کی رونق, کعبے کا منظر, اللہ اکبر اللہ اکبر. کچھ عبادتیں ایسی ہیں جو ساری دنیا میں کہیں نہیں ہو سکتی, اور طواف خانہ کعبہ کی تو کیا بات ہے. اے حاجیوں, تمہیں یہ موقع ملے گا جو دنیا میں کہیں اور نہیں ہو سکتا. اس کی ایک روایت سنا دوں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے, ترمذی شریف کی حدیث ہے, جس نے 50 مرتبہ طواف کیا گناہوں سے ایسا نکل گیا جیسا آج اپنی ماں سے پیدا ہوا ہو. آؤ میرے پیارے حاجیوں, اب حج اور عمرہ کرنے اگر جاتے ہیں تو کچھ نیتیں امیر اہل سنت نے عطا فرمائی ہیں. انما الاعمال بالنیات, یاد رکھیے اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے. نیتیں بہت پیاری پیاری رفیق الحرمین کہ صرف رضائے الہی عز و جل پانے کے لیے حج کروں گا, اللہ کی رضا کے لیے حج کروں گا. دوسری, اس آیت مبارکہ پر عمل کروں گا, وَأَتِمُّ الْحَجَّ وَالْعُمْرَةَ لِلَّهِ, ترجمہ کنز الایمان, حج اور عمرہ اللہ کے لیے پورا کرو. اور یہ نیت صرف حج کرنے والا کرے کہ اللہ عز و جل کی اطاعت کی نیت سے اس حکم قرآنی وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا, اور اللہ کے لیے لوگوں پر اس گھر کا حج کرنا ہے جو اس تک چل سکے. اس پر عمل کرنے کی سعادت حاصل کروں گا. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی پیروی میں حج کروں گا. ماں باپ کی رضا مندی لے لوں گا. بیوی شوہر کو رضامند کرے. مقروض جو ابھی قرض ادا نہیں کر سکتا وہ اپنے قرض خواہوں سے اجازت لے. ایک اور بڑی اہم نیت ہے, مال حلال سے حج کروں. ہاں, یہاں یہ بھی بڑا مسئلہ ہے کہ جناب پہلے تو حرام کام کیے, اب بندہ سمجھتا چلو جا کے حج کر لوں گا تو سارے گناہ معاف ہو جائیں گے. حرام مال سے حج نہ کریں, سنیے گا, ورنہ حج قبول ہونے کی امید نہیں. اگرچہ فرض اتر جائے گا, اگر اپنے مال میں کچھ شبہ ہو تو قرض لے کر حج کو جائے اور قرض اپنے اسی مشکوک مال سے ادا کر دے. حدیث پاک میں آتا ہے جو مال حرام لے کر حج کو جاتا ہے, جب لبیک کہتا ہے, ہاتف غیب سے جواب دیتا ہے, نہ تیری لبیک قبول, نہ خدمت منظور, اور تیرا حج تیرے منہ پر مردود ہے. یہاں تک کہ تو یہ مال حرام کے تیرے قبضے میں ہے, اس کے مستحقوں کو واپس کر دے. اس سے یہ بھی پتا چلا کہ ہماری عبادتیں, ہماری دعائیں, ہماری حج, یہ سب چیزیں بڑی, اس میں ڈومینیٹنگ کردار ہے رزق حلال کا. اپنی روزی کو چیک کی, ہمیشہ رزق حلال کمائیے. ایک اور بڑی پیاری نیت امیر علیہ سنت نے کروائی کہ سفر حج میں جو خریداری کروں گا اس میں بھاؤ کم کروانے سے بچوں گا. سبحان اللہ. سیدی اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کہ بھاؤ میں کمی کے لیے تکرار کرنا, بحث و تکرار, حجت کرنا, یہ بہتر ہے, ویسے کرنی چاہیے, لیکن اس چیز کے لیے جو سفر حج کے لیے خریدی جائے وہ اس میں کمی نہ کروائے. اللہ نے بلایا اپنے گھر پہ, اس کا بھی بھلا ہو جائے. جیسے سامان خرید رہے ہیں تو یہاں بہتر ہے کہ جو حج کے لیے چیزیں خرید رہے ہیں اس میں بھاؤ تاؤ نہیں کروانا چاہیے. جاتے ہوئے یہ بھی نیت کر رہے ہیں کہ اپنے رشتہ داروں سے, دوستوں سے اپنے قصور معاف کرواؤں گا, دعا کے لیے کہوں گا, کوئی غلطی ہو گئی تو ان سے معافی مانگ لیں, دل صاف کروا کے جائیں. اچھا, ایک اور بڑی پیاری نیت یہ ہے کہ ضرورت سے زائد اخراجات رکھ لیں. اللہ پاک نے اگر نوازا ہے نا, تھوڑے پیسے زیادہ رکھ لیں, تھوڑا سامان زیادہ لے لیں, ایک آدھا احرام زیادہ لے لیا, چپل کے 2-3 جوڑے رکھ لیے, جس کو وسعت دی ہے اللہ نے, کھانے پینے کا تھوڑا سامان لے لیا کہ اور حاجیوں پر خرچ کروں گا. ہاں, یہ بڑی قبولیت حج کی دلیل میں سے ایک دلیل ہے کہ جو حج مبرور بناتی ہے نا, حج کو مقبول بناتی ہے, اس میں جو اعمال لکھے گئے اس میں کھانا کھلانا بھی حج مبرور کے اس اسباب میں داخل ہے. حاجت سے زائد توشہ لے لے تاکہ رفیق اور رفقا پر خرچ کرتا رہے, تو یہ بہت کمال کا کام ہے. اور واقعی کبھی کبھی کسی حاجی کو ایسے موقع پر آپ کی چیز کام آتی ہے اور وہ دل سے دعا دے دیتا ہے اور اللہ کا مہمان ہے. دیکھیے, ایک اور بات یاد رکھیے گا, اس پورے سفر میں حاجیوں سے لڑنا نہیں ہے بلکہ حاجیوں کا خیال رکھنا ہے. میں آپ کو ایک لاجک سمجھاتا ہوں. حاجیوں کو ضیوف الرحمان کہا گیا, اللہ کے مہمان. آپ کے گھر پہ کوئی مہمان آئے اور آپ کا کوئی دوست, آپ کا کوئی جاننے والا اس مہمان کا خیال رکھنا شروع کر دے, آپ کو کتنا اچھا لگے گا. مہمان میرا ہے, خیال یہ رکھ رہا ہے, آپ کو اس پہ زیادہ پیار آئے گا. ایسا ہی ہے نا. اور آپ کے گھر پہ کوئی مہمان آئے تو اسے لڑنا شروع کر دے, آپ کیا میرے مہمانوں سے لڑ رہا ہے, میں نے بلایا ہے, بھائی میری عزت کرو, میرے مہمان ہیں. بلا تشبیہ سمجھانے کے لیے کہہ رہا ہوں کہ جب آپ اللہ کے گھر کے مہمانوں کی خدمت کرتے ہیں نا, اللہ اکبر, آپ پر خاص نگاہ رحمت ہوتی ہے. پتہ نہیں کس کا حج مقبول ہو اور میں اس کی خدمت کر دوں, اس کے دل کی دعا ملے, اس کے صدقے میرا بھی حج قبول ہو جائے.
اور مجھے کچھ لوگ ایک بار ملے، کئی بار لوگوں نے پوچھا کہ کوئی وظیفہ بتا دیں، کوئی طریقہ بتا دیں بار بار مدینے کیسے جائیں، بار بار حج کو کیسے جائیں۔ چلے میں اپنی زندگی کا ایک تجربہ آپ کو بتا دیتا ہوں۔ میں نے اپنی زندگی میں دیکھا ہے کہ جنہوں نے سفر حج میں یا سفر حرمین میں حاجیوں کی خدمت کی ہے نا، اللہ کے گھر کے مہمانوں کی خدمت کی ہے، ان کو بار بار بلایا جاتا ہے۔ آپ دیکھ لیجئے، آپ چیک کر لیجئے، اور جو آ جا کے لڑے۔ اچھا پھر اس کو لاجیکلی ایک اور بات سمجھ لو، یہ تو ہو گئی نرم شفیق مہربان بننا، دوسروں کا مددگار بننا۔ کچھ ہوتے ہیں جن کا کام ہی لڑائی کرنا ہوتا ہے۔ آپ اپنے گھر پہ کس کو بار بار بلاتے ہیں؟ آپ کے گھر پہ ایک مہمان آئے، آ کر شور مچائے، گندگی کرے، لڑائی جھگڑا کرے، آپ کو تنگ کر دے، آپ واپس جاتے ہیں نا اپنے بچوں کو کہتے ہیں آئندہ اس کو نہیں بلانا۔ اور کوئی مہمان آئے بڑا نرم شفیق، آپ کے گھر کا بھی خیال رکھے، شور بھی نہ بچائے، جاتے جاتے آپ کو تحفہ بھی دے کر جائے، آپ کہتے ہیں بڑا اچھا آدمی تھا، اس کو دوبارہ بلانا۔ ایسا ہی ہے نا، اپنے گھر پہ بھی آپ اسی کو بلاتے ہیں جو گھر والوں کا اور گھر کا خیال رکھتا ہے۔ تو مکے مدینے میں با ادب رہنا، اگر بار بار جانا ہے نا کہ بار بار بلایا جائے، تو بڑا آپ نے سفر احتیاط کے ساتھ کرنا ہے، کسی کا دل نہ دکھائیں۔ بس